السلام علیکم ورس. یہ جو ہے نا کوریا کا 80 کے جی کا بنڈل ہے جراب کا. کوریا کا جوراب کا بنڈل ہے. آپ دیکھ رہے ہو وفا لنڈا مارکیٹ یوٹیوب آفیشیل. یہ جو ہے نا 80 کے جی کا بنڈل ہے جوراب کا, سارا فیئر میں ملے گا آپ کو.